बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मैं हूँ असमत उल्लाह और आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ नमाज अदा करने का आसान तरीन तरीका। नाजरीन, नमाज फ़र्ज है और हमारे बहुत सारे वो दोस्त या वो बच्चे जो फर्स्ट टाइम नमाज अदा कर रहे हैं, हम उनको बहुत ही आसान तरीके से समझाने की कोशिश करेंगे कि नमाज अदा कैसे करनी चाहिए। नाजरीन, नमाज अदा करने के लिए सबसे पहले इसकी शराइत का पूरा होना बहुत ज़रूरी है और नमाज की 6 शराइत हैं। तहारत, जिस्म और कपड़े पाक होने चाहिए। नंबर 2, सतर औरत, यानी वो जगह जो बापर्दा होनी चाहिए। मर्द के लिए नाफ से लेके घुटनों से ऊपर तक की जगह और औरत के लिए चेहरा, दोनों हाथ की हथेलियां और पांव के अलावा पूरा जिस्म ढका हुआ होना चाहिए, पर्दे में होना चाहिए। और तीसरी चीज है नाजरीन, इस्तकबाल किबला, यानी आपका जो मुंह है वो एग्जैक्ट किबला की तरफ होना चाहिए। कोई टिल्टिंग लेफ्ट या राइट नहीं होनी चाहिए, किबला की तरफ आपका चेहरा होना चाहिए। और चौथी चीज है नमाज की पाबंदी। आप वक्त के ऊपर नमाज अदा करेंगे, ना उससे पहले अदा कर सकते हैं ना उसके बाद नमाज अदा कर सकते हैं। और अगली चीज है नाजरीन, नियत करना। नियत इरादे का नाम है। आप दिल से कर लें, इरादा कर लें तो भी है, वरना आप मुंह से अपनी जुबान से नियत करेंगे। लेट्स सपोज मैं नमाज जोहर अदा करता हूं 4 फर्ज, तो मैं नियत करूंगा कि 4 रकात नमाज फर्ज बंदगी अल्लाह ताला के लिए, मुंह तरफ किबला शरीफ, अल्लाह अकबर, ये मेरी नियत हो जाएगी। और अगली चीज है तकबीर तहरीमा, यानी जब मैंने नियत कर ली तो मैं दोनों हाथ कानों की लौ तक लेके जाऊंगा और मैं अल्लाह अकबर करूंगा और इस तरह इंसान नमाज के अंदर दाखिल हो जाता है। और इसके बाद नमाज के 7 फराइज हैं, वो भी जानना बहुत जरूरी है। पहला फर्ज है तकबीर तहरीमा, उसके बाद क़याम यानी सीधा खड़ा होना। ये जो आपकी कमर की हड्डी है ये बिल्कुल स्ट्रेट होनी चाहिए, इसमें खम नहीं होना चाहिए। और अगली चीज है किरत, यानी आपने सूरत फातिहा पढ़नी है और उसके अलावा कोई भी छोटी सी सूरत या 3 आयत आपने पढ़नी है, या बड़ी कोई एक आयत पढ़ सकते हैं आप। उसके बाद आपने रुकू में जाना है और रुकू में अल्लाह अकबर करके आपने रुकू में जाना है और 3 मरतबा आपने कहना है सुबहान रब्बियल अजीम, सुबहान रब्बियल अजीम, सुबहान रब्बियल अजीम। ये कहने के बाद आपने दोबारा खड़े होना है, इसको कौमा कहते हैं। इसमें आपने कहना है सामी अल्लाहु लिमन हमिदा रब्बना लकल हम्द। ये कहते हुए फिर आपने सीधा सजदे में चले जाना है, अल्लाह अकबर, ये कह के आपने सजदे में चले जाना है। और आपने 3 दफा अपने मुंह से कहना है सुबहान रब्बियल आला, सुबहान रब्बियल आला, सुबहान रब्बियल आला। इसके बाद अल्लाह अकबर कहते हुए आप बैठ जाएंगे, इसको जलसा कहते हैं। और दोबारा फिर सजदे में जाएंगे और सुबहान रब्बियल आला, सुबहान रब्बियल आला, सुबहान रब्बियल आला, ये आपने 3 मरतबा कहना है। इस तरह नाजरीन आपकी पहली रकात मुकम्मल हो जाती है। और इसके बाद फिर कादा अखीरा है और खरूज है। तो नाजरीन अब शुरू करते हैं कि नमाज अदा कैसे करेंगे आप। सबसे पहले आपने इस किबला की तरफ मुंह करके आपने नियत की कि मैं नियत करता हूं नमाज 4 रकात नमाज जोहर की बंदगी अल्लाह ताला के लिए, मुंह तरफ किबला शरीफ, अल्लाह अकबर। ये कह के आपने दोनों हाथ बांध लेने हैं और अपनी जुबान से कहना है सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दे का बतबारक कस्मों का बताल जद्दों का वला इलाहा गैरुक आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इसके बाद आपने सूरत फातिहा पढ़नी है और कोई भी एक सूरत पढ़नी है या 3 आयत पढ़ के आपने नाजरीन रुकू में चले जाना है, अल्लाह अकबर, ये कहते हुए आपने रुकू में चले जाना है।
اور آپ نے 3 مرتبہ اپنی زبان سے کہنا ہے سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم۔ یہ کہنے کے بعد پھر آپ کھڑے ہو جائیں گے، اس کو قوما کہیں گے، اور سامی اللہ لمن حمیدہ ربنا لک الحمد یہ کہہ کے آپ کھڑے ہو جائیں گے، اور اس کے بعد آپ سجدے میں چلے جائیں گے اللہ اکبر، اور اس کے بعد آپ نے 3 دفعہ کہنا ہے سبحان ربی الاعلیٰ، سبحان ربی الاعلیٰ، سبحان ربی الاعلیٰ۔ یہ جب 3 دفعہ کہیں گے تو آپ کی اس کے بعد آپ جلسے میں بیٹھیں گے، جلسے کے بعد دوبارہ یعنی 2 مرتبہ آپ نے سجدہ کرنا ہے اور 1 مرتبہ آپ نے رکوع کرنا ہے۔ اس طرح ناظرین آپ کی پہلی رکعت مکمل ہو جائے گی، اور پہلی رکعت مکمل کرنے کے بعد پھر آپ دوبارہ کھڑے ہو جائیں گے، اور بسم اللہ الرحمن الرحیم کے بعد آپ نے اسی طرح پڑھنا ہے، یعنی سورت پڑھنی ہے، سورت فاتحہ پڑھنی ہے، اس کے بعد آپ نے کوئی بھی ایک سورت پڑھ لینی ہے، اس کے بعد آپ نے اسی طرح جس طرح پہلی رکعت میں کیا تھا آپ نے رکوع کرنا ہے، اس کے بعد قوما کرنا ہے سمی اللہ لمن حمیدہ ربنا ولک الحمد، اس کے بعد پھر آپ نے اللہ اکبر کہتے ہوئے سجدے میں چلے جانا ہے۔ اور ناظرین یہ ذہن نشین کر لیں کہ جب آپ سجدے میں جاتے ہیں تو آپ کے پاؤں کی انگلیاں ٹورڈز قبلہ ہونی چاہیے، اور اسی طرح جب رکوع میں جاتے ہیں تو آپ کی کمر بالکل سیدھی ہونی چاہیے، اس میں کرو نہیں ہونا چاہیے۔ عورت کے لیے اجازت ہے کہ اس کا اگر کرو آتا ہے، خم آتا ہے تو کوئی بات نہیں، لیکن مرد کے لیے ضروری ہے کہ اس کی کمر بالکل سیدھی ہونی چاہیے۔ آپ کی جب 2 رکعت مکمل ہو جاتی ہیں تو پھر آپ نے تشہد التحیات آپ نے بیٹھ جانا ہے قعدہ میں، اور آپ نے اپنی زبان سے پھر کہنا ہے التحیات للہ والصلوات والطیبات السلام علیکہ ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ۔ یہ کہہ کہ آپ نے 2 رکعت مکمل کر لی، اور آپ نے اللہ اکبر کہتے ہوئے پھر سیدھے کھڑے ہو جانا ہے، اور تیسری رکعت آپ نے مکمل کرنی ہے۔ لیکن یہ ذہن نشین کر لیں کہ تیسری رکعت میں آپ نے صرف اور صرف سورت فاتحہ پڑھنی ہے، اور اس کی اگلی سورت آپ نے نہیں پڑھنی، اور اس کے بعد آپ نے تیسری رکعت کو اسی طرح آگے مکمل کرنا ہے جس سے آپ نے پہلی اور دوسری رکعت کو کیا تھا۔ دونوں یعنی رکوع کریں گے، پھر 2 سجدے کریں گے، اور 2 سجدے مکمل کرنے کے بعد پھر آپ کھڑے ہو جائیں گے، اور کھڑے ہونے کے بعد آپ نے ایک سورت فاتحہ پڑھنی ہے، اور سورت فاتحہ کے بعد آپ کوئی اگلی سورت نہیں پڑھیں گے، اور آپ رکوع کریں گے، پھر قوما کریں گے، قوما کرنے کے بعد پھر سجدہ میں چلے جائیں گے، اور 2 سجدے یعنی سبحان ربی الاعلیٰ، سبحان ربی الاعلیٰ، سبحان ربی الاعلیٰ بیٹھ جائیں گے، پھر سجدے میں جائیں گے۔ اس طرح ناظرین آپ کی چوتھی رکعت جب مکمل ہو جائے گی تو آپ اس کے بعد قعدہ اخیرہ میں بیٹھ جائیں گے، اور یہ آپ نے اپنی زبان سے کہنا ہے التحیات للہ والصلوات والطیبات السلام علیکہ ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ یہ پڑھ کے ناظرین آپ نے کوئی بھی دعا مانگنی ہے یا زیادہ دعائیں مانگنا چاہتے ہیں تب بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ عمومی طور پہ جو ہم دعا پڑھتے ہیں رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعا ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب، یہ آپ نے مکمل کرنا ہے، اور اس کے بعد آپ نے دانی طرف سلام پھیرنا ہے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، بائیں طرف سلام پھیرا۔ ناظرین اس طرح یوں آپ کی نماز مکمل ہوتی ہے، اور نماز مکمل ہونے کے بعد آپ جو بھی دعا مانگنا چاہیں اللہ تعالیٰ قبول فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔